And there is also a line in this poem which praises our beloved Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. And talks about the durood of our beloved Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. And I would like you all, inshallah, join in with me and also recite, inshallah. So, where is that milka? Where is it, inshallah? Inshallah. Petrol baki na? Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے. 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 بولو قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے. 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 درود سے میرے دل کو سکون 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 پہنچتی ہے. درود کا دیا جاتا ہے جب ثواب مجھے. دیکھو درود پڑھنا پر اللہ ہمیں ثواب دیتے ہیں مفت میں. ایسی کام کیجیے جو بہت ہی خوبصورت ہے. حضور پر درود بھیجنا اللہ کے حبیب ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار توفیق عطا فرمائے. ہم ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اپنے دل میں ڈال دیں. اور اللہ جو ہمارے خلاف ہے جو ہم کو کھلاتا ہے پلاتا ہے ان کی بھی سچی محبت ہمارے دل میں آ جائے. میرے ساتھ مل کے پڑھیے. درود سے میرے دل کو سکون پہنچتی ہے. درود سے میرے دل کو سکون پہنچتی ہے. بولو درود سے میرے دل کو سکون پہنچتی ہے. درود کا جب ثواب مجھے. درود
مدینے والے کہیں
جخدن بنا تجھے خریدا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا اور نصیب ہو تو نصیب ایسا اور غلام ہو تو بلال جیسا نصیب ہو تو اور غلام ہو تو جیسا بلال جیسا بلال جیسا جیسا بلال جیسا ہاں لبوں پہ نام نبی جوایا ذرا کہہ کے دیکھو محمد لبن سے پورا نکلتا نہیں لبوں سے پورا نکلتا نہیں اس سے پہلے یہ ہونٹ آپس میں ایک دوسرے کو چن لیتے ہیں ایک مرتبہ میں دو مرتبہ چن لیتے ہیں کہہ کے دیکھو محمد کتنا میٹھا نام شیر سنے گا لبوں پہ نام نبی جب آیا میرے نبی کا نام ایسا لبوں پہ نام نبی جب آیا میرے نبی کا نام ایسا لبوں پہ نام نبی جب آیا میرے نبی کا نام ایسا نماز رب کا نے جب پڑھائی تو انبیاء جب پڑھائی تو انبیاء اور دلے بولے کیا بولے نماز رکھتا میں جب پڑھائی تو انبیاء اور دلے بولے نماز رکھتا نے جب پڑھائی تو انبیاء اور دلے بولے نماز رکھتا نے جب پڑھائی تو انبیاء اور دلے بولے نماز رکھتا جب پڑھائی تو انبیاء اور دلے بولے نماز رکھتا جب پڑھائی تو انبیاء اور دلے بولے کہ نماز ہو تو نماز ایسی اور امام ہو تو حضور جیسا نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا اور نصیب ہو تو نصیب ایسا اور غلام ہو تو بلال جیسا نصیب ہو تو اللہ غلام ہو تو بلال جیسا اللہ نے بنائے تیرے نبی پر یہ عمر بیتے وہ ہم پہ رتبے دام ایسا مدینے والے کہے
مقامی ہو ان کے در پر قیام ہے.